السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. سامعین کرام، آج کی اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ العزیز ایمان کی حفاظت کے لیے ایک عمل سیکھیں گے. جو شخص چاہتا ہے کہ اس کا ایمان محفوظ رہے تو وہ دن میں اور رات میں 50 مرتبہ اس درود شریف کا ورد رکھے تو اس کا ایمان جانے سے محفوظ رہے گا. اس درود پاک کو دن میں 50 مرتبہ اور رات میں 50 مرتبہ اس درود پاک کا ورد رکھے تو انشاءاللہ تعالی ایمان حفاظت رہے گی. درود پاک جی ہے، چلیں اس درود پاک کو سیکھتے ہیں. آپ نے اس درود پاک کو غور سے سننا ہے اور سمجھنا ہے، اور دن میں اور رات میں 50 مرتبہ اس درود پاک کو پڑھنا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة دائمة. ادھر میم کے ساتھ اس کو ملانا ہے، تم. صلاة دائمة بدوامك، صلاة دائمة بدوامك.